الله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفرهم وارحمهم وتجاوز عنهم. اللهم أكرم نزلهم وبرد مزجعهم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. آمين. يا رحمان اسپیکر صاحب جی تشریف رکھیے جی. نہیں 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 جی بہت امپورٹنٹ مجھے پتہ ہے جی. آپ تشریف رکھیں اسد صاحب تشریف رکھیں. آج میں کوشچن آر لینے سے پہلے آئٹم نمبر 12 لے رہا ہوں. میں آئٹم نمبر 12 آج لے رہا ہوں. جس طرح بزنس ایڈوائزری میں فیصلہ ہوا, یہ ذرا 12 نمبر کھول لیجئے پلیز. میں رب العزت کے سامنے انتہائی عاجزی کے ساتھ شکر گزار ہوں کہ تاریخ کے ایک نازک مرحلے میں اس ایوان نے اکٹھے ہو کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی دلی عقیدہ اور احترام کا عملی ثبوت دیا. میں گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ سب کا ٹریجری اور اپوزیشن کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے یہ ایشو ریز کیا. یہ ایشو ہم نے ریفر کر دیا لا کی کمیٹی کو. اس کے چیئرمین صاحب نے بہت خوش اسلوبی سے اور اس کے ممبران نے دونوں سائڈوں سے گورنمنٹ اور اپوزیشن کے اس پہ سحر حاصل بحث کی, علماء اکرام کو انوائٹ کیا, ان کیمرہ میٹنگ کی اور بہت خوش اسلوبی سے ایک یونینمس ڈیسیجن کر کے ہمیں بھیجا. 22 تاریخ آخری تاریخ تھی اس کے ریویو کی. یہ گورنمنٹ کو, اٹارنی جنرل کو, ان سب کو میں نے درخواست کی کہ انتظار نہ کریں ہمارے خط کے آنے کی اور اس کے اوپر کاروائی کی جائے. تو انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ کیس ٹیک اپ کیا اور وہاں پہ ساری جماعت کے جو وکلا تھے وہ پیش ہوئے, علماء اکرام پیش ہوئے, ہمارے اپنے سیاسی لیڈر جو کہ علماء اکرام کی کیٹیگری میں آتے ہیں, محمود خان اچکزئی صاحب, صاحبزادہ صاحب, آپ اور دیگر دوست وہاں پہ تشریف لے گئے اور علماء اکرام نے بھی وہاں پہ اپنے دلائل دیے. اور میں سپریم کورٹ کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے یہ جو کمی بیشی تھی اس کو تسلیم کرتے ہوئے وہ فیصلہ دیا جس سے آج پورا پاکستان خوش ہے. پچھلے جمعے کو غفور حیدری صاحب نے یہاں نماز پڑھوا کے شکریہ ادا کیا اللہ تعالیٰ کا بھی, اور یہ ہم سب کے لیے ایک بہت ہی اہم چیز تھی. ہم سب اس چیز پہ کوئی ایسا بات نہیں کرنا چاہتے تھے جہاں کہ کسی طرح کا کوئی شک و شبہات ہو. تو اللہ تعالیٰ کا ہم لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں اور میں آپ سب کا شکر گزار ہوں پھر سے جنہوں نے اس میں بہت پازیٹیو رول کیا. تو میں چیئرمین صاحب آپ سے گزارش کروں گا جی آج چیئرمین صاحب تشریف لیں.